very warm welcome to the show. मुल्क का निज़ाम मफलूज है, हुकूमत कहीं नजर नहीं आ रही, ताहम नजर ये आ रहा है कि इंतकाम जरूर लेना है, वो भी सियासी इंतकाम। हुकूमत और हुकूमती रेट को हम ढूंढते ही रहे, नजर नहीं आई, नजर आया तो सिर्फ गिरफ्तारियां, पकड़ धक्कड़ और छापे। मुल्क भर में इस वक्त बदतरीन इंतकामी कार्रवाइयां जारी हैं। हो भी ये रहा है इंटरिम गवर्नमेंट के अंडर। तहरीक इंसाफ के खिलाफ कई रोज से जारी क्रैकडाउन अब तेज हो चुका है। कल रात मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में तहरीक इंसाफ की क़यादत के घरों पर छापे मारे गए। कल रात लाहौर में शफकत महमूद, मुस्तरद चीमा, इस्लामाबाद में अली नवाज अवान, राजा खुर्रम नवाज और दीगर कई कायदीन की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे गए। पुलिस अब तक मुख्तलिफ छापों में हसन न्याजी समेत तहरीक इंसाफ के सैकड़ों कारकुनान को गिरफ्तार कर चुकी है। तहरीक इंसाफ पुलिस के इस रवैये के खिलाफ सरापा एहतजाज है। हुकूमत अब तहरीक इंसाफ और इमरान खान के खिलाफ कौन कौन से ऐसे मुकदमात कायम कर चुकी है जिनको बज़ाहिर आप देखें तो समझ नहीं आती कि इनका ना कोई सर नजर आता है ना कोई पैर। इन पर एक नजर डालते हैं। इस्लामाबाद और रावलपिंडी के 9 मुख्तलिफ थानों में 25 मई 2022 को इमरान खान के खिलाफ जलाओ घेराव के 9 मुकदमात दर्ज किए गए। इमरान खान के खिलाफ 26 मई 2022 को इस्लामाबाद के 6 मुख्तलिफ थानों में जलाओ घेराव के मजीद 6 मुकदमात दर्ज किए गए थे। खातून जज ज़ेबा चौधरी को धमकी देने के केस में दहशत गर्दी की दफा शामिल की गई, जिन्हें इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने खत्म कर दिया था। तोशाखाना केस का फैसला आने पर इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज हुआ, उसके हवाले से मुकदमा दर्ज किया गया, जबकि इमरान खान उस वक्त उस एहतजाज में मौजूद नहीं थे। तोशाखाना घड़ियां लेने का केस बनाया गया, लेकिन अब तोशाखाना तहाइफ की तफसीलात आने के बाद नजर तो यही आ रहा है कि बज़ाहिर इस केस के गुब्बारे से भी हवा निकल चुकी है। 20 अगस्त 2022 को शहबाज गिल की गिरफ्तारी और मुबैना तशद्दुद के खिलाफ एहतजाज पर मुकदमा दर्ज किया गया। जिले शाह कत्ल केस में इमरान खान के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया, जबकि बाद में खुद हुकूमत तस्लीम किया कि वो एक एक्सीडेंट में मारे गए हैं। जिले शाह के कत्ल को एक्सीडेंट करार देने के बावजूद इमरान खान और दीगर लोगों के खिलाफ मुकदमात कायम हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब खान साहब पेश हुए और पुलिस के दरमियान और मुजाहिरीन और पुलिस के दरमियान बदमज़गी हुई तो इमरान खान समेत रहनुमाओं और कारकुनान पर मुकदमा दर्ज किया गया। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के खिलाफ जमान पार्क में प्रेस कॉन्फ्रेंस करने पर भी FIR दर्ज की गई है। 18 मार्च को इस्लामाबाद जुडिशल कॉम्प्लेक्स में पेशी के लिए आए तो जो हंगामा आराई हुई उस पर भी मुकदमा दर्ज है। ये कुछ मुकदमात हमने आपको बताए हैं, इनकी डिटेल भी आपको मिल जाएगी। लेकिन अब इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि जब वो जुडिशल कॉम्प्लेक्स आए थे तो उनको एक्चुअली असैसिनेट करने का प्रोग्राम था। लेट्स वॉच दैट। दरवाजे के अंदर जाते नामालूम अफराद थे शलवार कमीजों में, और मैं जब गेट के अंदर जाने लगा उन्होंने जब हमला किया, कोई कुछ नहीं कर रहा था, उन्होंने पुलिस ने एकदम मारना शुरू किया। तब मेरा एक कोलीग जल्दी से वो आया और उसने इशारा किया कि निकलो बाहर, कि ये ट्रैप था। उसने कहा ये जेल नहीं है, ये कत्ल करने लगे हैं आपको। हर किस्म का हरबा इस्तेमाल किया जा रहा है एक मकसद के, कि पहले तो इमरान खान को रास्ते से हटाओ। मैं तो मेंटली तैयार ही गया था यहां से कि मुझे जेल में डाल दे। जेल में नहीं, ये डरे हुए हैं कि अब जेल में भी अगर ये गया तो जो इस मुल्क के हालात हैं, इलेक्शन के रिजल्ट तो वाज़ेह। मुस्तरद जमशेद चीमा साहबा, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। एक तो कल के बारे में भी बताइएगा, आपके घर में भी लोग आए, लेकिन लॉ एंड ऑर्डर को वायलेट करे हैं आप लोग, जिस तरीके से आप रिटेलिएट करे हैं, सियासी जमातें ऐसी नहीं करती। PDM का यही बयानिया है, इंटरिम गवर्नमेंट का भी यही बयानिया है, और इस वक्त तो ये इजलास हो रहा है प्राइम मिनिस्टर हाउस में कि मजीद सख्ती की जाए PTI के ऊपर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया फरीहा। फरीहा, इनका मतलब यह है कि जब हमें सीधी गोलियां मारी जाएं तो जब माओं बहनों को गोलियां मारी जाएं तो कोई बेटा आगे आके खड़ा होकर उनको प्रोटेक्ट ना करे। जैसे फॉर एग्जांपल कल मेरे घर में जिस तरह से धावा बोला गया, फरीहा, मेरी छोटी सिस्टर और मेरे 2 बेटे, एक की उम्र 9 साल और एक की 10 साल है, वो घर पे थे और 7 मुलाजमीन थे, घर का स्टाफ था। बारहा वो पूछती रही कि आपके पास सर्च वारंट है, अरेस्ट के वारंट है? इनके पास कुछ भी नहीं था। ये बाहर से पुलिस ये कह रही थी कि जी हम तो इनसे मुआहदा साइन करने आए हैं कि किसी किस्म के जलाओ घराव का हिस्सा नहीं बनेगी, वो तो मैं पहले भी नहीं हूँ। खैर, किस्सा मुख्तसर, मजीद नफरी बुलाई गई और 2 बजे ये मेरे घर पे रेड करते हैं और सुबह 4:30 पौने 5 बजे तक ये घर पे मौजूद रहते हैं। मेरे गेट फैलांगा गया,
उसके बाद दीवारें फलांग के ये मेरे किचन की खिड़की तोड़ के अंदर दाखिल होते हैं और फिर आके खुद मेन डोर खोलते हैं। इसकी सारी फुटेजेस मेरे ट्विटर अकाउंट पे, सोशल मीडिया पे और मेन स्ट्रीम मीडिया पे मौजूद हैं। फिर इन्होंने जब मेरी बहन ने इनको वॉलंटियर किया कि ठीक है आप आ गए हैं तो आप पूरे घर की तलाशी ले सकते हैं, मेरी बहन और बहनोई घर पे मौजूद नहीं है। फरीहा, मेरे बच्चों के रूम में ये वेपन्स के साथ जाके तलाशी लेने का मतलब क्या है? जबकि उनको कहा कि बच्चे छोटे हैं, आप चाहे सारे चले जाओ, जिनके पास गन्स हैं वो अंदर मत जाएं। फिर इन्होंने हमारे एक एक कमरा, वॉशरूम, सब कुछ इन्होंने ग्राउंड फ्लोर पे, मास्टर बेड तो नीचे है, ऊपर वाले फ्लोर का मेरा गेस्ट बेड, उसका दरवाजा तोड़ा, मेरी नीस को हरास किया और उसे कहा कि हम आपको मारेंगे, आपको आप फोन छीनने की कोशिश की, उसने खुद को लॉक कर लिया। इन्होंने वो दरवाजा तोड़ा। फिर इन्होंने मेरी स्टडी का दरवाजा तोड़ा और हमारे जो सीसीटीवी कैमरास थे उनका जो सिस्टम था वो साथ ले गए, कैमरे साथ ले गए और हमारे और कुछ गैजेट्स थे जो इन्होंने तोड़े। मेरी पिक्चर लाइट्स तोड़ दी। जाहिलों को ये नहीं पता था कि ये कैमरे नहीं है, ये पिक्चर्स के लिए लाइट्स हैं। और इसी तरह तोड़ फोड़, ये बेसिकली तरीका है हमें डराने धमकाने का, हमारे घरों पे हमला करने का। पहले इन्हें जैसे चेयरमैन साहब के घर के ऊपर गेट तोड़ा। कौन सा मुल्क और आइन इस चीज की इजाजत देता है? इस वक्त फरीहा हम लॉ ऑफ जंगल को फेस कर रहे हैं। यहाँ पे आपकी चादर चाट दीवारी के हवाले से यकीनन मुजम्मत है, लेकिन सवाल ये कि जिस किस्म का एग्रेसिव रिटेलिएशन हम देख रहे हैं वर्कर्स की तरफ से या पीटीआई की तरफ से, आप देख लीजिए आज जो चीफ मिनिस्टर की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें उन्होंने कहा, दीगर जगह पे कहा, मरियम नवाज शरीफ ने एक वीडियो ट्वीट की और उन्होंने कहा कि इन वीडियोस को देखने के बाद इट्स हार्ड टू इग्नोर द ट्रूथ, दीज आर नॉट पॉलिटिकल वर्कर्स। ये एक जनरल अंडरस्टैंडिंग बन गई है कि जिस किस्म की अग्रेसिवनेस दिखाई जा रही है वो आम पॉलिटिकल वर्कर नहीं दिखाता। मुसरत साहिबा। फरीहा मेरी जान, इन्होंने ये मुझे ये बताइए नकवी क्या चाहता है कि अब ये हमारे ऊपर एटम बम चलाएगा? सीधी गोलियां इसने चला ली, शेलिंग, बदतरीन एक्सपायर्ड शेल इन्होंने खान साहब के घर तक को नहीं बख्शा, इन्होंने हमारे बेडरूम्स तक को नहीं बख्शा। उसके बाद इन्होंने वाटर कैनन के अंदर एसिड मिला के इन्होंने हमारे ऊपर वो जुल्म किया। अब सिर्फ गोलियां सीधी चल गई या बॉम्ब नहीं चला, वो चला लें। अभी जो धमकियां जो आज ये दे रहे थे, फिर इनको जगह नहीं मिलनी क्योंकि ये हमारे जिले शाह के कत्ल से इनके हाथ रंगे हैं। और जिस तरह से खान साहब को बार बार असैसिनेशन की उनकी अटेम्प्ट जारी है, अभी वो सिलसिला नहीं रुका। मुझे ये अर्ज करो, मैं अर्ज करती हूँ, बाअदब आपसे पूछती हूँ, जब मेरे घर के ऊपर धावा बोला जाए, जब हमारे निहत्ते लोगों के ऊपर सीधी गोलियां चलाई जाएं, क्या कोई दुनिया का आइन सेल्फ डिफेंस की इजाजत देता है या नहीं? स्टेट के आगे तो हथियार नहीं उठाए जा सकते। पुरानी स्टेट जहां गलत करी है स्टेट को बताएंगे, लेकिन उसके आगे रिटेलिएशन एक आम आदमी नहीं कर सकता। सुने फरीहा, पुरानी गली सड़ी गाड़ियां जला के नहरों में फेंकवा के तो एक मलका, झूठों की मलका ये समझती है कि वो हमें कलअदम करार दे देगी। यहाँ पे तो टीएलपी जैसी जमात को कोई कलअदम करार नहीं दे सका, जिसके चंद काउंसलर्स भी नहीं है इस मुल्क में। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक हकीकत है, हम पुरअमन लोग हैं, हम अमन पे बिलीव करते हैं, रूल ऑफ लॉ की हमारी स्ट्रगल है, आइन की बालादस्ती के लिए हम ये सारी सोबतें सह रहे हैं। लिहाजा ये जो कुछ भी किया जा रहा है, ये पाकिस्तानी कौम किसी को बख्शने वाली नहीं है। दोबारा सुन लें, यहाँ पे हमारे दुपट्टे सरों से छीने गए, हमारी कारकुनान को तशद्दुद किया गया, उनकी गाड़ी में बैठी हुई चीखें आपने भी सुनी होंगी, वीडियो देखी होंगी। बदतरीन मार्शल लॉज के जमाने में भी, उस जमाने में भी नुसरत भुट्टो और बेनजीर भुट्टो के घर का गेट या दीवारें नहीं तोड़ी गई थी, जिया ने नहीं तोड़ी थी, जो आज हो रहे। राइट, खान साहब तो उस वक्त घर पे मौजूद नहीं थे जिस वक्त ये हमला किया गया। मेरा ये मानना है कि सियासी जमातें इस तरह से नहीं करती अगर वो सियासी हों, क्योंकि इनको कलअदम करार दिया अवाम ने, उसका बदला ये हमें कलअदम करार दे के ले लेंगे तो करके देख लें। जहां जो जोर आजमाया है उसके नतीजे इन्होंने देख लिए, कुछ और भी करके देख लें। अगर इजाजत है,
اسلام آباد پولیس کی کچھ ٹویٹس میں دکھانا چاہتی ہوں. انہوں نے کہا ہے کہ اسلام آباد کیپٹل پولیس نے مختلف کارروائیوں میں جلاؤ گھیراؤ کرنے والے 198 ملزمان کو گرفتار کر لیا. مزید گرفتاریوں کے لیے پولیس ٹیمیں چھاپے ماری ہیں. وقوع میں ملوث تمام ملزمان کو کیمروں کی مدد سے شناخت کا عمل بھی جاری ہے. اسلام آباد پولیس نے پرتشدد واقعات پر تھانہ سی ٹی ڈی اور گولڑا میں مقدمات درج کیے ہیں. مظاہروں میں شامل شرپسندوں کے پتھراؤ جلاؤ گھراؤ سے پولیس کے تقریباً 58 افسران زخمی ہوئے ہیں. ملک کی موجودہ صورتحال پر غور کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف نے آج اجلاس بلایا جس کا میں نے ابھی ذکر بھی کیا تھا. اس میں جو ابھی تک اطلاعات آئی ہیں وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ وفاقی حکومت نے ملک میں افراتفری پھیلانے والے عناصر سے سختی سے نمٹنے کا فیصلہ کر لیا. شہباز شریف صاحب کی زیر صدارت سیاسی اور قومی سلامتی کے امور پر جو یہ اجلاس ہوا ہے اس میں حساس اداروں کے سربراہان نے بھی شرکت کی. اس میں پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کی صورتحال کا بھی جائزہ لیا گیا. اور ہمارے ساتھ ہی بیٹھے ہوئے ہیں رانا احسان افضل، ہمیں مزید بتا دیں گے. سر، کل سے شدید کریک ڈاؤن جاری ہے. یس، اسٹیٹ کی ریٹ کو چیلنج کوئی نہیں کر سکتا، لیکن جس طریقے سے ٹریٹ کیا جا رہا ہے پی ٹی آئی کے ورکرز کو، یہ واقعی ہم نے کبھی نہیں دیکھا. اس قدر سختی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، اگر تو جس طرح یہ بتا رہی ہیں مسرت صاحبہ، یہ ان کے گھر میں کیا گیا ہے تو کسی کے گھر میں نہیں ہونا چاہیے. اگر ان کے پاس سرچ وارنٹ تھا، اگر سرچ وارنٹ تھا تو پھر کوئی چیز ڈیمیج نہیں کرنی چاہیے اور ایک دائرہ کار کے اندر کاروائی ہونی چاہیے. لیکن یہاں کچھ فیکٹس میں کریکٹ کرنا چاہتا ہوں کہ کوئی گولیاں جو ہیں وہ ڈائریکٹ نہیں ماری گئیں، کوئی ویپن نہیں استعمال، ربر بلٹس بھی نہیں استعمال کی گئی. تو یہ بالکل جھوٹ ہے کہ گولیاں جو ہیں وہ ڈائریکٹ ماری گئیں. ہاں، 15 سے 20 اہلکار گئے تھے عدالت کے احکامات پورے کرنے کے لیے. اس کے نتیجے میں پی ٹی آئی حملہ آور ہو گئی، پولیس پہ پتھراؤ کیا. یاسمین راشد نے آئیڈینٹیفائی کیا کہ جو پی ٹی آئی کے پولیٹیکل ورکرز ہیں وہ پیٹرول بم پھینک رہے ہیں. ویڈیوز آ گئی، پوری قوم نے دیکھا. تیار ہیں. لیٹس بی فیئر ٹو ہر. جو آڈیو لیک میں بات ہوئی، انہوں نے کہا وہ پھینک دیں گے آگے سے. نہیں، انہوں نے کہا پھینکنے کے لیے تیار ہے. تو قوم نے وہ ویڈیوز دیکھی جہاں پیٹرول بم پھینکے گئے، گاڑیاں جلا دی گئیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں دیکھا گیا کہ پولیس کے اوپر حملہ آور ہو رہے ہیں. یاسمین راشد صاحب وہ بات کر رہی ہیں کہ یہ رکنا چاہیے، لیکن پی ٹی آئی والے کال دے رہے ہیں اپنے ورکرز کو کہ آپ پہنچو اور یہ لڑائی لڑو تاکہ ضلع شاہ جیسا انسیڈنٹ ہو جائے، تاکہ درجنوں ضلع شاہ بن جائیں. لیکن اللہ کا شکر ہے کہ کوئی نہیں، لیکن ضلع شاہ کا تو ایکسیڈنٹ نہیں ہوا. نہیں، ضلع شاہ کا آپ اس کے ماں باپ کی بات سنیں کہ وہ کیا سوال پوچھ رہے ہیں اور وہ پی ٹی آئی سے کیا سوال پوچھ رہے ہیں. تو جہاں ضلع شاہ کو یہاں ٹارچر بھی اس کا کوئی کنفرم نہیں ہوا کہ ٹارچر ہوا ہے، یہ چیز بھی فائنلائز نہیں ہوئی. اچھا چلیں، ایک انسیڈنٹ کو چھوڑ دیں. رانا صاحب، جو پچھلے 10 مہینے سے جب سے آپ کی گورنمنٹ آئی ہے، جس قسم کا کریک ڈاؤن آن پولیٹیکل ورکرز، یس میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ اسٹیٹ کی ریٹ کے خلاف کوئی کھڑا نہیں ہو سکتا، لیکن اسٹیٹ کی ریٹ کا یہ بھی مطلب نہیں ہے کہ ہراسمنٹ ہو یا خواتین کے گھروں میں چھلانگے لگا کے جائیں یا اکیلی خواتین ہو تو وہاں پر جائیں یا دروازے توڑ دیے جائیں، رون دیا جائے. یہ سب کب ہوتا ہے اسٹیٹ کی ریٹ میں؟ نہیں. دیکھیں، پولیس چوکی جلائی گئی، 25 اہلکار زخمی ہو گئے، پولیس گاڑیاں جلائی گئیں، پیٹرول بم جو ہے وہ مارے گئے، پتھراؤ کیا گیا. بہت سخت یہ سب کچھ جو ہوا، یہ بہت ہی انتہائی اقدامات ہیں اور انکریج کیا گیا پارٹی ورکرز کو. ان کو بلایا گیا، دعوت دی گئی کہ آپ آئیں اور لڑائی لڑیں. تو یہ اور فورٹیفائی کیا گیا، جو زمان پاک ہے نو گو ایریا بنا دیا گیا، انلیگل وہاں کیمپس لگائے گئے. ادھر چیزوں کو یہ ساری چیزیں جمع ہوئی اور جو رپورٹس، انٹیلیجنس رپورٹس ہیں، جب وہ فائنل شکل اختیار کریں گی، جو وہاں لوگوں کی خبریں آ رہی ہیں کہ کلا تحریک کے لوگ وہاں بلائے گئے اور کیا کچھ نہیں ہو رہا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، آپ کے خیال سے عمران خان کی غیر موجودگی میں وہاں پہ ریڈ ہونا ایک مناسب عمل تھا؟ نہیں، دیکھیں، پوائنٹ پتہ کیا ہے؟ پوائنٹ یہ ہے کہ اس ایریا کو فورٹیفائی کر کے حملہ کرنے کے لیے استعمال کیا گیا. سر، ان کی موجودگی میں آتے نا، خان صاحب وہاں موجود ہوتے، آپ دکھاتے ان کو اپنے وارنٹس اور جاتے کرتے ریڈ. نہیں، جب خان صاحب موجود تھے تو اس کا نتیجہ تو آپ نے دیکھ لیا کہ وہاں کیا ہوا. جب خان صاحب وہاں موجود تھے اور 15 اہلکار جو بغیر اسلحے کے گئے، کیا ہوا وہاں پہ؟
تو وہ اس کے ڈیفینیٹلی انہوں نے اس چیز کو نو گو ایریا کو ختم کرنا تھا، اور جو اقدامات ہو گئے تھے اس علاقے سے، جو اس ایریا کو استعمال کر کے پولیس پہ حملہ آور ہوا، تو اس کو جو ہے نیوٹرلائز تو کرنا تھا پولیس نے، یا ادھر وہاں رہنے دیتے سارے معاملات کو، تو وہ جو ہوا اس علاقے کو نیوٹرلائز کیا گیا، نو گو ایریا ختم کیا گیا۔ جہاں وہاں انلیگل کیمپس جو بنے ہوئے تھے، کیا انہوں نے ڈسٹرکٹ گورنمنٹ سے اجازت دی تھی؟ انہوں نے کیا وہاں جو کیمپ لگائے ہوئے تھے وہاں گرین بیلٹس کے اندر انہوں نے اجازت لے کے لگائے ہوئے تھے؟ نہیں لگائے ہوئے تھے، وہ انلیگل آکیوپیشن تھی جس کو ریموو کیا گیا۔ ٹھیک ہے، اگر اجازت دیں شعیب شاہین صاحب یہاں پہ موجود ہیں، تھینک یو سو مچ فار بینگ آن دا پروگرام۔ سو اب حکومت تحریک انصاف کو کل عدم جماعت قرار دینا چاہ رہی ہے، کسی سیاسی جماعت کو کس صورت میں کل عدم قرار دیا جا سکتا ہے پاکستان کے آئین کے مطابق؟ دیکھیں، آپ کی بات کا جواب دینے سے پہلے میں ایک دو باتوں کا جواب دے دوں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں یہ پہلا لیڈر ہے جس کے خلاف 100 کے قریب مقدمات 9-10 مہینوں میں ہو گئے۔ ان کے خلاف تو باقی پورے کسی لیڈر کے خلاف، پولیٹیکل لیڈر کے خلاف آج تک پورے پاکستان میں 75 سال کے جو ہماری تاریخ ہے، کسی ایک لیڈر کے خلاف اتنے مقدمات نہیں بنے۔ یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی ورسٹ ایگزامپل ہے۔ اور بنیادی انسانی حقوق کی پامالی کا جہاں تک تعلق ہے، آپ ارشد شریف کے کیس سے لے کر شہباز گل سے لے کر اعظم سواتی سے لے کر ضلع شاہ، یہاں آپ دیکھیں ان لوگوں کے جسم کے نازک اعضاء پہ بھی تشدد کیا گیا۔ اور پھر باقی چیزوں کو خیر میں آگے جانے سے پہلے ایک بات کر دوں، دیکھیں ریاست اور انڈیویجولز کے درمیان ایک انصاف کا، ٹرسٹ کا، محبت کا رشتہ ہوتا ہے۔ جب وہ محبت کے رشتے ختم ہو جاتے ہیں، ٹرسٹ کے رشتے ختم ہو جاتے ہیں، تو پھر لوگ ان پولیس والوں کو جو لوگوں کے گھروں میں گھس جاتے ہیں۔ 25 مئی کو بھی حمزہ شہباز کی جب حکومت تھی پنجاب گورنمنٹ میں اور فیڈرل گورنمنٹ میں ان کی حکومت تھی، اس وقت صرف ایک دن میں 500 کے قریب وکلاء کو انہوں نے گرفتار کیا اور تشدد کا نشانہ بنایا، اور اس کی فوٹیج آج بھی موجود ہے۔ اور ناصرہ جاوید اقبال صاحبہ کے گھر میں گھس گئے اور بغیر کسی وارنٹ کے، بغیر کسی وجہ کے، اور کئی سینکڑوں کی تعداد میں لوگوں کے لیکن اس وقت تو پنجاب میں انٹرم گورنمنٹ ہے، الیکشن کمیشن نے غیر جانبدار حکومت بنائی ہے، سو اس وقت تو چلے مخالفین کی گورنمنٹ تھی۔ مسئلہ یہی ہے نا کہ انٹرم گورنمنٹ جو ہے، جب کسی کے پٹھو بن جاتے ہیں، جب کسی کا مورا بن جاتے ہیں، تو افسوس ہوتا ہے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے۔ مصیبت یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان، آپ کی انٹرم سیٹ اپس، آپ کا پیمرا، آپ کی فیڈرل گورنمنٹ، یہ سارے کے سارے ایک پیج پہ ہیں، اور وہ دبانے کی کوشش کر رہے ہیں عمران خان کو، اور عمران خان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے پوری عوام۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ الیکشن میں اس لیے نہیں جانا چاہتے کہ آگے ان کو اپنا رزلٹ نظر آ رہا ہے۔ اب آگے آتے ہیں آپ کے سوال کی طرف۔ آپ کا جو سوال ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ ملک کی آئین کہتا ہے ملک کی سلامتی کے خلاف جو شخص کام کرے گا اس کے خلاف اس کی جو ہے وہ اس کو ختم کیا جا سکتا ہے، اس پولیٹیکل پارٹی کو۔ یہ تو پولیٹیکل پارٹی واحد فیڈریشن کی پارٹی ہے جس میں پورے صوبوں میں اس کی نمائندگی ہے، اور جی پی اور کشمیر میں اس وقت بھی ان کی حکومت ہے۔ 2 صوبوں میں تو انہوں نے اپنی حکومت خود توڑی جس کے الیکشن ابھی ہونے جا رہے ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ واحد فیڈریشن کی پارٹی کو کون کالعدم قرار دے سکتا ہے، اور اس کے 15 دن کے اندر آپ نے سپریم کورٹ میں پھر جانا ہوتا ہے، جو سپریم کورٹ فائنلائز کرتی ہے۔ یہ صرف سیاسی سٹنٹس ہیں، ان کی جرات ہی نہیں ہے کہ اگر پاکستان کی دیکھیں ایک پولیٹیکل پارٹی کو، کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو، ایک ماضی میں 70s میں ہوا تھا نا، اور وہ بھی کامیاب نہیں ہو سکے تھے، کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو اس طرح آپ نہیں ختم کر سکتے۔ آپ شیخ مجیب الرحمان کی پارٹی 151 کی سیٹوں والے کو اقتدار نہیں دیا، 81 والی سیٹ کو اقتدار دیا، انجام کیا ہوا؟ اللہ نہ کرے کہ اس طرف ہم جائیں۔ دیکھیں ہمارے مقتدر طبقوں کو سوچنے کا مقام ہے۔ لیکن شعیب صاحب، آپ پچھلے دنوں میں ہم نے بڑے عرصے سے، بلکہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں بہت ساری چیز آئین سے ماورا ہوئی ہیں، کچھ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں بھی ہوئی ہیں، ہم نے پی ڈی ایم میں بھی دیکھا ہے، اس پہ آپ ڈھونڈتے رہے ایکسپلینیشن، وہ ڈیلی ڈیلی ہو جاتی ہیں۔ سو یہ پاسبلٹی ہے کہ کالعدم قرار دے دیا جائے پی ٹی آئی کو، اور آپ کہیں اس پہ کہ وہ نہیں ہے آئین کے حوالے سے، لیکن لیٹس سے ہائپوتھیٹیکلی ایسا ہو جاتا ہے تو پھر پی ٹی آئی کیا الیکشن سے آؤٹ ہوگی کیا؟ کیونکہ یہ بہت سارے لوگوں چاہتے ہیں کہ پی ٹی آئی آؤٹ ہو الیکشن سے۔ دیکھیں پی ٹی آئی کو آؤٹ کرنے کے لیے انہوں نے پہلے تو ڈرامہ رچایا نا کہ ان کو آپ ایلیمنیٹ کر دیں کسی بھی طریقے سے، پھر نائب علی کا ڈرامہ رچایا، پھر آگے کوئی اور طریقہ کار اڈاپٹ کیا۔
یہ طریقہ کار جو اب یہ سوچ رہے ہیں یہ ممکن ہی نہیں ہے، اور اگر یہ کریں گے 15 دن کے اندر اندر انہوں نے سپریم کورٹ سے فائنل ورڈکٹ لینا ہے، اور سپریم کورٹ آلریڈی الیکشن کا فیصلہ کر چکی ہے۔ اس طریقے سے اگر یہ حرکتیں شروع ہو جائیں اور اس طریقے سے اگر غیر آئینی اقدامات اور آرڈر شروع ہو جائیں، وہ ایک دن بھی سسٹین نہیں کرتے، ایک دن بھی، اس ایک دن سے زیادہ بھی سسٹینیبل نہیں ہے۔ آپ کیا عوام کی طاقت کو اس طرح روک سکتے ہیں؟ طیب اردگان کے خلاف کیا ہوا تھا ترکی میں؟ وہ فوج نے جو ماشاء اللہ لگانے کی کوشش کی تھی، اس نے صرف ایک سٹیٹمنٹ دی تھی کہ پبلک باہر نکل آئے، لوگ باہر نکلے اور لوگ ٹینکوں کے نیچے لیٹ گئے۔ انجام کیا ہوا؟ وہ سارے کے سارے ان کے خلاف غداری کے مقدمات بنے اور وہ جیلوں میں چلے گئے۔ اور آج آ کر آپ دیکھیں گے جو اویئرنیس دی ہے، جو شعور دیا ہے، لوگ جس طرح یقین کریں، یعنی ہماری سوچوں سے بالا تر ہے۔ یہ جو اس طرح رانا صاحب تو فرما رہے ہیں کہ 15 بندے گئے تھے، کل ایک دن میں پرسوں والے تاریخ پہ 4000 ان کی ڈپلائمنٹ ڈکلیئرڈ انہوں نے کی تھی، 4000، اور اس کے باوجود جتنا ہجوم اور سمندر لوگوں کا آ گیا کہ وہ سسٹین ہی نہیں کر پائے کہ وہ سامنے آ سکیں۔ اسی طرح اگر آپ زمان پارک میں دیکھیں، 24 گھنٹے انہوں نے آپریشن کیا، جو ہزاروں کی تعداد میں پولیس اور رینجر سامنے آئی ہے۔ 15 بندے نہیں تھے، اگر 15 بندوں کی بات ہوتی تو شاید کچھ اور تھی۔ اگر اجازت دیں مجھے بریک پہ جانے سے پہلے رانا صاحب سے جواب دیں۔ رانا صاحب، یہ اس کی کتنی پاسبلٹی ہے کہ آپ پی ٹی آئی، کیونکہ ہم نے دیکھا مریم نواز نے اسٹیٹمنٹ دی، اس کے بعد دیگر لوگوں کی بھی اسٹیٹمنٹ آئی، ایکچولی اس کے اوپر غور و خوض ہوا اور کیا ہو، اور ہم نے سنا پیپلز پارٹی نے مخالفت کی اس کی، کیا ہوا کیا؟ دیکھیں ابھی تو مجھے نہیں پتا ایگزیکٹلی کہ میٹنگ میں کیا فیصلے ہوئے ہیں، ابھی اس کا لائحہ عمل آ جائے گا کہ کیا ہوا، لیکن جو شواہد ہیں رینجرز کے اوپر حملہ آور ہوئے، جوڈیشل کمیشن کے اندر یہ جو جوڈیشل کا آتا ہے ادھر، اس کے اندر انہوں نے جلسہ جلوس کیا، وہاں حملہ آور ہوئے۔ جو باقی جو معاملات جو میں نے پہلے بتائے ہیں، جس طریقے سے پیٹرول بم استعمال کیے گئے اور جو کلادم تنظیموں کے لوگ جو ٹرین شدہ جو ہے وہاں منگوائے گئے، یہ ساری باتیں جو ہیں، یہ حقائق، یہ ایویڈنس کے اوپر جو ہے یہ فیصلے ہوں گے، کوئی ہوا میں نہیں ہوں گے۔ اور یہ جو 22 مارچ کو پارلیمان کا اجلاس بلا لیا گیا ہے، سو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ یہ بات چیت ہوگی؟ جی، وہاں یہ سارے جو ایویڈنس بیسڈ لیکن کون سی جماعت قلعدم ہوئی ہے پاکستان کے اندر؟ دیکھیں یہ ہوتی ہے نہیں ہوتی، لیکن جو باتیں میں کر رہا ہوں یہ کیا ہے، اگر آپ کسی پہ پیٹرول بم پھینکیں تو یہ کیا کوئی چھوٹا معاملہ ہے کہ آپ پولیس کی گاڑیاں جو ہیں وہ جلا دیں، کہ آپ پولیس چوکی کو جلا دیں، اور یہ اس سے زیادہ انتہائی کوئی عمل ہو سکتا ہے؟ اور کیا پہلے ہم نے دیکھا ہے کسی پولیٹیکل پارٹی کو کہ وہ پیٹرول بم پھینکے گی پولیس کی اوپر جب وہ اپنے عدالتی جو احکامات ہیں ان کو پورے کریں؟ تو یہ بہت سنگین معاملات ہیں، اور یہ کوئی ہوا میں باتیں نہیں ہو رہی، یہ ریکارڈڈ ویڈیو ایویڈنس کے ساتھ باتیں۔ لیکن کیا یہ بات محض اتفاق ہی ہوگی کہ آپ کی جماعت اور مسلسل کہتی رہی کہ وہ نہیں چاہتے کہ الیکشن ہو، وہ مسلسل کہتی رہی کہ وہ چاہتے ہیں کہ ابھی الیکشن ڈیلے ہوں، اسمبلیز نہ ٹوٹیں، اور پھر وہ اس مخالف کو جس سے ان کو خطرہ ہے الیکشن میں، اسی کو قلعدم قرار دے دیں، تو یہ آپ کے خیال سے محض ایک اتفاق ہوگا؟ نہیں، دیکھیں اگر یہ عدالت میں 13 تاریخ کو چلے جاتے خاموشی سے تو یہ کوئی مسئلے بنتے ہی نہیں۔ کیا ہم نے روکا تھا؟ پی ڈی ایم نے روکا تھا ان کو؟ کیا یہ جو عدالتوں میں پیش نہیں ہوتے رہے وہ ہم ان کو منع کرتے رہے؟ یہ اپنی مرضی سے نہیں جا رہے، اپنی ان کی، اور وہاں جب پولیس جب اپنے احکامات پورے کرنے گئی ہے تو کیا ہم نے ان کو کہا تھا پی ٹی آئی کو کہ پتھراؤ کریں؟ یہ تو سارے ان کے اپنے اعمال ہیں۔ یہ جو پیٹرول بم پھینکے وہ پی ڈی ایم نے تو نہیں کہا تھا کہ ان کو پھینکیں، یا جو پولیس چوکی جلائی گئی، یہ سارے ان کے اپنے معاملات ہیں۔ کیونکہ اب اعلامیہ آ گیا ہے اور مشترکہ اجلاس بلا لیا گیا ہے جہاں پہ اہم فیصلہ متوقع ہے، کچھ یہ ہمیں بتا آلموسٹ جیسے کہ آپ فیوچر دیکھ سکتے ہیں۔ مریم نواز نے اس حوالے سے اپنے ایک انٹرویو میں کہا تھا، مسٹر چیمہ صاحبہ کیا ہم دیکھ سکتے ہیں جوائنٹ سیشن میں اکٹھا فیصلہ لیا جائے پی ٹی آئی کے خلاف؟ دیکھیں افسوسناک بات ہے کہ وہ ساری جماعتیں پی ڈی ایم کی سارے ٹولے کو کلعدم قرار دیا ہے عوام نے، اور یہ چلے ہیں ہمیں کلعدم قرار دینے کے لیے۔ بیس کیا ہے؟ پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت جو آئین کی بالادستی پہ یقین رکھتی ہے، جس نے کبھی قانون کو ہاتھ میں نہیں لیا، نہ ان کے لیڈر نے ان کو اس چیز کی تلقین کی۔ خان صاحب کے گھر کے اوپر اٹیک تھا، ریلی جس میں ضلع شاہ شہید ہوئے، آپ ہماری آدھے گھنٹے کی پریسر نکال دیکھیں جس میں خان صاحب ہمیں یہ تلقین کر کے بھیجتے تھے کہ جاؤ میرے کارکنوں کو بتاؤ کہ یہ چاہتے ہیں
क्योंकि देखो हम तो चाहते हैं कि इलेक्शन हो, इलेक्शन के लिए आपको माहौल क्या चाहिए? पुरअमन। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सबसे पहली बड़ी और आखिरी ख्वाहिश क्या है कि हालात पुरअमन रहे। ये हालात को खराब करने की जो जिनकी ख्वाहिश है, उनको लगता है कि इस तरह वो इलेक्शन से और अवाम के गैज और गजब से, गुस्से से बच जाएंगे, तो ये इनकी खाम ख्याली है। और हम तो ये चाहते हैं, हम पुरअमन लोग हैं, एक ही हमारी डिमांड है। अब तो हम कोई प्रोटेस्ट भी नहीं कर रहे, वजह यह कि इलेक्शन शेड्यूल आ गया है, इलेक्शन में चंद दिन रह गए हैं। हमें इलेक्शन कैंपेन करने की इजाजत नहीं दी जा रही, इलेक्शन जलसा करने की इजाजत नहीं दी जा रही। मीनारे पाकिस्तान आप देख लो, उसके बाद हमें रैली निकालने की इजाजत नहीं दी जाती, हमारे कारकुनों को शहीद कर दिया जाता है। और हमने अभी अपने डिफेंस में भी मतलब सिर्फ वही चीजें की हैं कि हम अपने आप को बचा रहे हैं तसादुम से, झगड़े से। अब अगर कोई ये कहे कि कारकुन क्यों बैठे हुए जमान पार्क, जब हम शेलिंग करते हैं तो कारकुन घरों को क्यों नहीं चले जाते, ये ख्वाहिशें हैं इनकी। और उसके नतीजे में इन्होंने मैं पहले जो बात करना चाह रही थी कि एक प्लान ये बनाया है, बोसीदा बेहुदा प्लान जो मुख्तलिफ पहले इन्होंने एग्जीक्यूट किए उनकी तरह, कि कुछ पुरानी गाड़ियों को आग लगाई जाए, उनको पानी वानी में एक तो फेंकी भी इन्होंने नहर में, और फिर हमारे ऊपर झूठे मुकदमात करके। आज खान साहब ने एक ट्वीट की और उसमें उन्होंने एलेज किया कि ये बंदा आपका नहीं है, और फिर पता चला कि वो आप लोग ही के वर्कर थे। नहीं देखो फरीहा, खान साहब ने इस बात के ऊपर भी रोशनी डाली है कि जब हम अंदर बैठे हैं जमानत पार्क के अंदर, ये आके लोगों को मारें, तशद्दुद करें, उसके बाद अब लोग अपने डिफेंस में हम तो तलकीन नहीं कर सकते ना। पार्टी चेयरमैन, पार्टी की जो लीडरशिप है वो तो आके मीडिया के थ्रू, सोशल मीडिया के थ्रू ये तलकीन कर सकती कि हमने हर हाल में पुरअमन रहना है। जिनको सीधी गोलियां पड़ रही हैं, तशद्दुद हो रहा है, 2 फ्री कैन में लड़ाई हो गई है, उस वक्त कौन कैसे रिएक्ट करता है, फिर ये चीजें कंट्रोल में तो नहीं रहती। यही तो हमारा खदशा है कि ये जानबूझ के चाहते हैं। मुझे ये बताओ, जो जुडिशल कॉम्प्लेक्स है फरीहा, उसके ऊपर पुलिस वाला खड़ा होकर पथराव क्यों कर रहा है? खान साहब तो लड़ाई के लिए आ ही नहीं रहे, वो तो पेशी के लिए आ रहे हैं। हम तो झगड़ा उधर हमारा जुडिशरी से, जुडिशल कॉम्प्लेक्स में हमारा किससे झगड़ा था? क्या मरियम बैठी थी वहां पे? क्या राना सनाउल्लाह बैठा था? वो तो बाद में अब पता चला है। होश रुबा जो फुटेजेस मौसूल हो रही हैं, पुलिस का पथराव, और फिर हमारे वुकला को अंदर जाने की इजाजत नहीं थी फरीहा। 6 लोगों को अलाउ किया गया, जिसमें उमर सुल्तान खान साहब की सिक्योरिटी का स्टाफ का हिस्सा है। शिबली फराज, शिबली को अरेस्ट कर लिया, तशद्दुद किया, उमर सुल्तान को मुंह के ऊपर तशद्दुद करके नाक तोड़ दी। लेकिन जत्थे के जत्थे पुलिस के साथ वो जो सिविल कपड़ों में मौजूद थे, ना के वो लॉयर्स थे, वो कौन थे? हमारे तो वुकला को भी जाने की इजाजत नहीं थी। अगर मुझे इजाजत है, मुझे ब्रेक पे जाने, लेकिन लेट मी गिव माय एनालिसिस। ये सिर्फ एक नॉर्मल बातचीत ही नहीं शुरू हुई। मरियम नवाज ने इंटरव्यू दिया, क्लियरली उन्होंने कलअदम होने की बात की, फिर आज प्राइम मिनिस्टर की ट्वीट आई है। रही थी, अगर मुझे 2 मिनट दे दें फरीहा। जी क्विकली फरीहा, अगर मुझे 2 मिनट दे दें, फिर मैं वैसे भी कंटिन्यू नहीं कर सकूंगी। जी बताइए मीटिंग है। मैं ये कहना देखें, मैं ये कहना चाहती हूँ कि ये लंदन प्लान का हिस्सा है, उसकी एग्जीक्यूशन जुल्म और जबर करके जारी है, और जो वादा किया निभाना पड़ेगा का सीरीज सिलसिला जारी है। देखो, पहले वो जो बात करती है, अगले दिन उस तरफ हालात उस तरह के पैदा कर दिए जाते हैं। उसने कहा कि ये कलअदम, मुझे ये बताओ, सबसे मुहज्जब, पढ़ी लिखी, मिडिल क्लास की पार्टी हम है, हर तरह की नुमाइंदगी, एक काम नहीं किया 26 सालों में। खान साहब ने अगर कभी कोई कानून तोड़ा इस मुल्क का, आप मुझे बताएं। उनका पूरी जिंदगी का 50 साल उनकी पर्सनल लाइफ नहीं है, वो पब्लिक है लाइफ उनकी, पब्लिक के अंदर एज ए क्रिकेटर, एज ए फिलैंथ्रोपिस्ट, एंड देन फिर एज ए पॉलिटिशियन। कहां हमने कानून तोड़ा? कौन से मुकदमात हैं? ले दे के तो तोशा खाना, वो भी झूठा। जब तोशा खाना का रिकॉर्ड आया है, इनके ऊपर नाअहली के केसेस बनते हैं, जो कि हम बनाएंगे और ये नाअहल होंगे। गाड़ियां नहीं ली जा सकती। अगर आपकी गवर्नमेंट आती है तो आप लोग इस इंतकामी सियासत को जो हम देख रहे हैं कंटिन्यू रखेंगे? नहीं, हम हरगिज नहीं कंटिन्यू रखेंगे फरीहा। हम अगर फर्ज करो मोबाइल चोरी करना, स्नैचिंग, किसी के ऊपर हमला करना, किसी के घर से डाका मार के कुछ ले जाना, इसके ऊपर अगर मेरे मुल्क का आइन कोई तशरीह करता है कि इसके ऊपर केसेस होने चाहिए तो करेंगे, अगर नहीं होने चाहिए तो नहीं करेंगे। मैं सिर्फ इतनी सी बात पे यकीन लेकिन कुछ अगर साहब के गेट को तोड़ने की
کوئی جسٹیفیکیشن ہے؟ اگر آئین اور قانون اس کی اجازت دیتا ہے معافی. اگر خان صاحب کو سیدھی گولیاں مارنے کی آئین اور قانون کہتا ہے کہ ٹھیک ہے جو بڑا پاپولر لیڈر ہو جو حقیقی آزادی کی بات کرے وہ ایک اگر ریلی لے کے نکل رہا تو اس کو گولیاں مارنی چاہیے، اگر یہ ٹھیک ہے تو پھر ہم بالکل بھی نہیں کریں گے مقدمہ بازی یا انتقامی کارروائی اگر یہ بنتی ہے. نقوی نے اگر ضلع شاہ کو انٹرم سیٹ اپ کے اندر آئی جی اور جو سی سی پی او ہے اس کو کچھ نہیں کہا جانا چاہیے. ایک سیاسی معصوم فرشتہ صفت کارکن کی اگر شہادت ہو جاتی ہے اس کو پہلے ہمارے پہ 302 کا مقدمہ پھر وہ ایکسیڈنٹ میں بدل دیا جاتا ہے. پھر ابھی جو میرے بھائی نے سٹیٹمنٹ دی ان کا کوئی سر منہ پیر نہیں مل رہا، ان کو کوئی سمجھ نہیں آ رہی. اللہ نے ان کے دلوں پہ عقل پہ پتھر اور پردے دونوں ڈال دیے اور یہ انجام اگر برا ہوگا یہ ہمارا برا ضرور سوچ رہے ہیں. اللہ نہ کرے ایسا ہو. میں خانہ جنگی میں شعیب صاحب آپ کی طرف بھی آنا چاہتی ہوں لیکن ایک بات جو میں چاہتی ہوں میم کی بات پہ کامنٹ لوں میں رانا صاحب سے، اگر ان سے کامنٹ ایک لے لیں میم. آپ بات کمپلیٹ کر لیں لیکن لیٹ می ٹیک اے کامنٹ آلسو. جی جی میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں فریحہ کہ دیکھو 52 سال پہلے شیخ مجیب کے گھر کا گیٹ توڑا گیا، اس کے گھر پہ حملہ ہوا، ملک ٹوٹ گیا. ہم ملک توڑنے کی بات نہیں کریں گے، نہ ہم کرتے ہیں، ہم اتنی خطرناک باتیں نہ کریں. I request, let's calm down everyone. اگر انہوں نے خان صاحب کو خواب دیکھ رہی ہے یہ مہرانی ایلیمینیٹ کروانے کے تو میں اس کو بتاتی چلوں یہ جاگی ہوئی قوم ہے. نظارے آپ نے اس قوم کے دیکھ لیے جو شیلنگ کھا کے حقیقی آزادی کی یوتھ نعرے لگا رہی تھی. ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہمیں زندہ رہنے کا حق دیا جائے، ہمیں جمہوریت اور سیاسی اور بیسک ہیومن رائٹس ہمارے وہ رہنے دیے جائیں، ہمیں ہمارے گھروں میں دیا جائے. جب ہمیں ہمارے گھروں میں ہماری بھی فالوئنگ ہے ہمیں ہمارے گھروں میں عزت سے نہیں بیٹھنے دیا جائے گا. بٹ آئی کم ٹو یو رانا صاحب، یہ جو صورتحال ہے اس وقت اس میں یہ نظر آ رہا ہے کہ آپ کی کسی وقت بھی آگ لگ سکتی ہے کہیں بھی. یہ اس قدر خطرناک صورتحال ہے، یہ ضروری نہیں ہے کہ کوئی بیٹھ جائے اور آ کے کوئی کنسنسس کرائے. پریزیڈنٹ آف پاکستان کی ٹویٹ آئی کہ اللہ کا شکر ہے کوئی بڑا حادثہ نہیں ہوا. سو یہ تو بات طے ہے، یہ بات طے ہے دنیا میں کہیں بھی آپ فورس سے ختم نہیں کر سکتے کسی چیز کو. سو وائی ناٹ نیگوشیٹ؟ آپ کا میرے سے سوال ہے؟ جی آپ ڈو یو سیریسلی تھنک کہ کل عدم قرار دے دیں گے ایک جماعت کو تو معاملہ ٹھیک ہو جائے گا؟ مجھے پہلے ذرا رسپونڈ کر لینے دیں. دیکھیں ایک تو پورا پروپیگنڈا اور حقائق میں کوئی فرق ہونا چاہیے. اعظم سواتی کی انہوں نے بات کی، اس سے پہلے شہباز گل کی بات کی. میڈیکل رپورٹس نے کسی قسم کے تشدد کو آئیڈینٹیفائی نہیں کیا. یہ باقی آپ کی جماعت کے لوگوں نے، پیپلز پارٹی کے لوگوں نے اس کو کنڈیم کیا ہے، کنڈیم کیا، لیکن میڈیکل رپورٹس میں کوئی تشدد نہیں ثابت ہوا. بعد میں نکل کے بھی یہ ثابت نہیں کر سکے. اٹ از اے پروپیگنڈا. اسی طرح عالمی سازش کو انہوں نے، شعیب صاحب کی بھی بات سن لیں، رانا صاحب کنٹینیو کریں. آئی تھنک شعیب صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں. عالمی سازش کو انہوں نے 6 مہینے عوام کو گمراہ کیا، جھوٹ بولا عوام سے، پروپیگنڈا کیا اور کوئی چیز ثابت نہیں ہوئی. تو کوئی تو فرق ہے. اس کے بعد میڈیکل رپورٹ جمع کرائی، شہباز گل کے اوپر تشدد پروفڈ ہے. نہیں دیکھیں اوکے وہ لیگل ایک بات کریں. جی میری بات سنیں رانا صاحب، میری بات سنیں. اپنے وقت اسلام آباد ہائی کورٹ میں جیل سپرنٹینڈنٹ نے اور میڈیکل آفیسر نے رپورٹ جمع کرائی. میں آپ کو کاپی بھیج دوں گا جس میں تشدد ان کے اوپر پروفڈ ہے. اور اگر مزید آپ نے چاہنا ہے تو آپ حامد میر کا اسٹیٹمنٹ اٹھا لیں، آپ خود دیکھ لیں. اس کے پاس پوری ایویڈنس ہے اور ہر ایک کے پاس وہ ایویڈنس ہے. نہ اعظم سواتی پہ پروو ہوا، نہ شہباز گل پہ تشدد پروو ہوا. کس طرح پروو ہوگا؟ کس طرح پروو آپ چاہتے ہیں؟ زیادتی کا نہیں، بالکل بھی نہیں ہوا. ہائی کورٹ کا ریکارڈ آپ کو آج میں بھیج دوں گا. میں میڈم کو بھی بھیج دوں گا، فریہ کو بھی بھیج دوں گا، آپ کو بھی بھیج دوں گا. دوسری چیز اس سے علاوہ اور کیا ہے؟ آپ کو کیا میری بات سن لینا. اب یہ کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی قاتلانہ ہمارے پہ یہ کوئی پلاننگ کر رہے ہیں. تو ان کو جنہوں نے گولی ماری اس کا نام محمد نوید ہے، اس کو پی ٹی آئی کی حکومت نے گرفتار کر لیا، اس کے اوپر تحقیق ہوئی، کوئی چیز ثابت نہیں ہوئی. وہ کون تھا جس نے طوطے بھائی جان آپ اپنے باری میں بول لیجیے گا، مجھے بولنے دیتے ہیں. ویڈیو ریلیز کی پہلے کی چیز یہ ثابت نہیں کر سکے سوائے جھوٹ کے. اور رانا صاحب انویسٹیگیٹو جرنلزم بھی اگر تھوڑا سا کر لیں یا انویسٹیگیٹو کوسچن کر لیں. یو کانٹ ٹیک ہم ایٹ ہز فیس ویلیو، یو کانٹ. یہ ٹائم دیا آپ نے مجھے، بات ہی نہیں. جی سر کریں. نہیں آپ کے پاس پورا ٹائم ہے، ایک لفظ نہیں مجھے بولنے دے رہے.
भाई कोई साबित नहीं हुआ। मोहम्मद नवीद गिरफ्तार है, सोलो शूटर है, कोई उसके साथ लिंकेजेस नहीं साबित हुए। ये अपना बहाना कर रहे हैं कि हमें ये मर्डर करना चाहते हैं या फलाना। अब ये कहानी रच के, यही कहानी इन्होंने अवाम को बेची थी आलमी साजिश कह के। आलमी साजिश की इन्होंने पूरी दलील पेश की कि तब भी रजीम चेंज हुआ, 70 में भी हुआ, 80 में भी हुआ, अमेरिका ने किया, यहां भी रजीम चेंज हुआ। बाद में खुद मुकर गए। किस तरह की घिनौनी सियासत की गई, लॉन्ग मार्च किया गया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की सिलेक्शन के लिए, किस तरह बयानबाजी बदली गई, फिर यहां खत लिखे गए आईएमएफ को। ये पूरा ये जो पार्टी है, ये मुल्क के मफाद के लिए तो इन्होंने पिछले 11 महीनों में कोई काम नहीं किया, सिर्फ उनके मुल्क के मफाद के अगेंस्ट काम किया। इनको कहा मिसाके मीशत पे बैठ जाओ, इन्होंने रद्द किया। इनको कहा कि एटीसी, इनको कहा कि एटीसी और एपीसी पे बैठ जाओ, वो आप एपीसी के ऊपर ही बैठे। अब ये अदालतों का तमस्खर उड़ा रहे हैं, अब ये हमलावर हो रहे हैं रेंजर्स के ऊपर। अदालतों में जजेस की तस्वीरें लगाकर, आई एम सॉरी टू से, ये जो पूरी कहानी पीटीआई रच रही है कि पता नहीं पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही है, कुछ नहीं हो रहा। चलें, जो भी मसला है कल अदम कर देना हल है आपकी नजर में? नहीं, देखिए ये तो हकायक पे होगा ना। अगर एविडेंस हुई कि यहाँ जो है वो कलादम तहरीक के बंदे बुलाए गए हैं और उनको इस्तेमाल करके पेट्रोल बम फेंके गए हैं और हमलावर हुए ये पुलिस पे, तो ये तो एविडेंस के ऊपर जो है ये मामला तय पाए जाएंगे, हमारी ख्वाहिशात पे नहीं तय पाए जाएंगे। अगर ये हकायक हुए, इस तरह की लिंकेजेस जो है वो हम साबित कर सके, या जो शवायद इस तरह के हुए तो बिल्कुल होने चाहिए। अगर ये शवायद मौजूद हैं, अगर नहीं मौजूद तो नहीं होने चाहिए। Right, we'll take a break, we will be right back. And welcome back. Finance Minister Ishaq Dar Sahab ne ek statement di. Let's watch that. Is there to compromise anything on the nuclear or the missile program of Pakistan? No way. Nobody has any right to tell Pakistan that what range of missiles it can have and what nuclear weapons it has. We have to have our own deterrence. वैसे तो वो बिल्कुल ठीक बात कर रहे हैं, लेकिन क्योंकि बड़ा सेंसिटिव इशू है पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम, सो कंट्रोवर्शियल हो गई ये स्टेटमेंट। वजाहत करनी पड़ी है आज सेनेटर इसहाक डार को। एंड लेट मी रिमाइंड यू, उससे पहले सेनेटर रज़ा रब्बानी एक खत भी लिखकर सवाल कर चुके थे पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से। जो इसहाक डार साहब ने वजाहत दी है वो भी जरा देख लीजिए। उन्होंने कहा आईएमएफ प्रोग्राम में ताखीर के हवाले से मेरा बयान सियाक को सबाक से हट कर लिया गया। किसी ने हमारे एटमी प्रोग्राम से मुतालिक कोई शर्त नहीं रखी। हमारा जौहरी प्रोग्राम से मुतालिक मेरा बयान मखसूस सवाल के जवाब में था। मैंने कहा कि पाकिस्तान का जौहरी प्रोग्राम उनका हक है और इस हवाले से मुदाखलत की कोई गुंजाइश नहीं है। हमारे एक कॉलीग हैं समर अब्बास साहब, उन्होंने एक स्टोरी ब्रेक की, उसके बाद ये क्लैरिफिकेशन आई है। उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान और आईएमएफ के माबैन बातचीत को जौहरी प्रोग्राम से जोड़ने की कयास आराइयों में कोई सच्चाई नहीं। उन्होंने कोट किया आईएमएफ के रिप्रेजेंटेटिव को। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान से मुज़ाकरात सिर्फ मुआशी पॉलिसी पर हो रहे हैं ताकि पाकिस्तान के बैलेंस ऑफ पेमेंट के मसाइल को हल किया जा सके। साथ ही साथ हमने देखा कि अमेरिकी सेंट्रल कमांड के सरबराह जनरल माइकल ने वाजे किया कि पाकिस्तान का जौहरी प्रोग्राम महफूज। हमें ज्वाइन करें हफीज पाशा साहब। थैंक यू सो मच डॉक्टर हफीज पाशा फॉर बीइंग ऑन न्यूज एज। ये इस पूरी कंट्रोवर्सी को आप किस तरीके से देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, हुआ यह है शायद कि जो गोल्डन जुबली की सेलिब्रेशन सेनेट में हो रही थी, उसमें रज़ा रब्बानी सेनेटर जो हैं, एक बहुत सीनियर सेनेटर जो चेयरमैन भी रह चुके हैं सेनेट के, उन्होंने शायद ये जिक्र किया था कि ख़तरा मौजूद है कि पाकिस्तान के जो न्यूक्लियर लॉन्ग रेंज मिसाइल्स वगैरह उनको कहीं रोका न जाए। तो उसके बाद में हमारे फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने उसका जवाब दिया है और प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी कहा है। यकीनन चूंकि कुछ मुझे भी एक्सपीरियंस है आईएमएफ के साथ नेगोशिएट करने की 2-3 मरतबा पिछले सालों में। आईएमएफ एक फाइनेंशियल इदारा है, वो एक्सप्लिसिटली वाज़े तौर पर कभी नॉन फाइनेंशियल मैटर्स या नॉन इकोनॉमिक मैटर्स को डिस्कशन में नहीं लाता है। अगर प्रेशर डालना भी हो तो उसके तरीके कुछ और हैं। जो ये तरीके हैं ये क्या हो सकते हैं? क्योंकि ये तो अब बहरहाल तय है कि पाकिस्तान पर दबाव तो रहा है, थ्रू आउट रहा है। क्या इस हवाले से भी कुछ बताइए, किस किस्म का दबाव होता है?
جی مجھے یاد ہے جب میں خزانے کی وزیر تھا بم کے بعد، اس وقت امریکہ نے ہم پہ، آپ کو یاد ہوگا، خیر آپ شاید عمر آپ کی اس وقت اتنی نہ ہو، کہ سینکشنز لگا دیے تھے یونیلیٹرل پاکستان پر، اور اس کا نتیجہ یہ ہوا جب میں اور میری ٹیم واشنگٹن گئے تھے تو ہم سے آئی ایم ایف نے نیگوسیشنز کرنے سے واضح طور پر انکار کر دیا تھا۔ ہم نے یہ کہا تھا کہ دیکھیے آئی ایم ایف کے بورڈ میں، آئی ایم ایف کی جو بورڈ ہے اس میں 17% ہے آپ کی ممبرشپ یو ایس کی، باقی 83% تو نہیں انہوں نے سینکشن لگایا ہے، تو آپ ہم سے کیوں بات نہیں کرتے ہیں؟ مگر اس سے شاید آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ آئی ایم ایف کے پیچھے اصلی طاقت کون ہے۔ سو آئی ایم ایف سے معاہدہ ابھی تک نہیں ہو سکا ہے۔ حکومت نے غریب عوام کو 100 روپے پیٹرول سبسڈی دینے کا اعلان کیا، اچھا سٹیپ ہے، لیکن آئی ایم ایف اس سبسڈی کو مانے گا یا پھر یہ بھی بارودی سرنگیں بن جائیں گی آئندہ آنے والی حکومت کے لیے؟ یہ آپ کا بڑا اچھا سوال ہے، مگر آپ یہ دیکھیے کہ آئی ایم ایف کی جو مینیجنگ ڈائریکٹر ہیں میڈم جارجیوا، انہوں نے یہ کہا ہے پاکستان کے بارے میں کہ پاکستان کو ایک ایسا نظام لانا چاہیے جس میں ٹیکسیشن بہت پروگریسو ہو، امیر طبقہ کو ٹیکس کیا جائے، اور جو ریونیوز آتے ہیں اس میں سے کچھ حصہ ٹارگیٹڈ سبسڈیز ہوں ٹورڈز دی ریلیٹیولی پور۔ انہوں نے یہ کہا ہے۔ اس لحاظ سے اگر حکومت یہ ثابت کر پائے کہ یہ جو سبسڈی دی جا رہی ہے 50 روپے فی لیٹر کی، کیا یہ غریب طبقے کے لیے جا رہی ہے یا کچھ حد تک یہ مڈل کلاس کو بھی فائدہ پہنچائے گی، اس لیے کہ اس میں گاڑیوں کا بھی ذکر ہے، چھوٹی گاڑیوں کا، تو میرا خیال یہ ہے کہ اس کی ٹارگیٹنگ اگر بہتر کی جائے تو ہو سکتا ہے کہ آئی ایم ایف اس کو مان جائے، مگر آئی ایم ایف ساتھ ساتھ یہ کہے گا ضرور آپ کریں، ساتھ ساتھ جو ریونیوز جو آپ اس کو فائنینس کرنے کے لیے ضرورت پڑیں گے وہ آپ ایڈیشنل ریز کریں تو پھر مناسب ہو جائے گا۔ سو جب مفتاح اسماعیل صاحب فائنانس منسٹر تھے، انہوں نے کہا کہ نومبر میں آئی ایم ایف کا 9واں اجلاس ہو جائے گا، سٹاف لیول معاہدہ بھی ہو جائے گا، لیکن وی آر ان مارچ ناؤ، کیا وجہ ہے کہ معاملات طے ہی نہیں ہو پا رہے ہیں آئی ایم ایف کے ساتھ؟ وجہ یہ ہے کہ دیکھیے جب تبدیلی آئی سپٹمبر کے اینڈ میں اور فائنانس منسٹر صاحب بدلے گئے، تو جو نئے فائنانس منسٹر صاحب آئے تھے ان کا جو ایٹیٹیوڈ تھا آئی ایم ایف کی طرف وہ کافی سخت تھا، اور انہوں نے کچھ ایسے پالیسیز اختیار کی جن کا جو اگریمنٹ ہوا تھا، سٹاف اگریمنٹ 9th ریویو کے لیے جو لیٹر آف اگریمنٹ ہماری حکومت نے دیا تھا اس کو وائلیٹ کیا گیا۔ اس کے نتیجے میں معاملات بالکل اٹک گئے تھے۔ پھر جنوری کے مہینے میں جا کر کچھ احساس ہوا حکومت کو ہمیں آئی ایم ایف کی شدت سے ضرورت ہے، اس لیے کہ آئی ایم ایف کے چھتری کے بغیر دوسرے جو ہیں ڈونرز یا لینڈرز وہ ہمیں پیسے دینے کے لیے تیار نہیں ہیں، اس لیے پھر بڑی تیزی سے گورنمنٹ نے امپلیمنٹ کیے سارے ریفارمز جو لکھے ہوئے تھے، اگریڈ تھے 9th ریویو کے بعد۔ تو یہ سلسلہ رہا ڈیلے کا، اور اب ڈیلے کی وجوہات کچھ اور ہیں اس کا ذکر ہو چکا ہے، مگر واضح طور پر نیوکلیئر فیسلٹیز وغیرہ سے واضح طور پر اس کا کوئی تعلق اس وقت نظر نہیں آ رہا ہے۔ سو ڈاکٹر صاحب، فائنانس منسٹر اسحاق ڈار کہہ رہے ہیں کہ تمام شرائط پوری کی جا چکی ہیں آئی ایم ایف کی، لیکن اب جو ایک نئی ڈیمانڈ آئی ہے آئی ایم ایف کی طرف سے کہ پہلے دوست ممالک آپ کے ساتھ کمٹمنٹس پوری کریں، اس کے بعد آئی ایم ایف ایسا کرے گا، سو یہ مطالبہ کیا ضرورت سے زیادہ سخت نہیں ہے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ آئی ایم ایف جسے کہتے ہیں نا کہ لینڈر آف دا لاسٹ ریزورٹ ہے۔ آئی ایم ایف کا پروگرام اس وقت ہوتا ہے جب کچھ حد تک یقین ہو کہ فائنینسنگ جو ریکوائرمنٹ ہے کسی ملک کی وہ آئی ایم ایف پروگرام کی چھتری کے تحت انشاءاللہ پورا ہو جائے گا، مگر اس طرح کی ابھی تک کوئی گارنٹی شاید ملی نہیں ہے۔
खास तौर पे जो मिडिल ईस्टर्न मुल्क हैं, चाइना अलबत्ता हमारा साथ दे रहा है। अरब डॉलर का रोल ओवर करके पैसे वापस किए हैं उन्होंने, जिससे हमारे रिजर्व्स कुछ थोड़े से मुस्तकम हुए हैं। मगर अब सवाल ये पैदा होता है कि आईएमएफ का इस वाला प्रोग्राम जो है वो जून तक है। Right. तो शायद आईएमएफ को अभी तक ये एश्योरेंस नहीं मिली है कि जो डॉक्टर फाइनेंसिंग साहब, वन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्या अभी भी डिफॉल्ट का खतरा है पाकिस्तान को? ये यकीनन है, मुझे अफसोस से कहना पड़ता है। और देखिए, मेरी गुजारिश ये है कि ये जो न्यूक्लियर वाली बात है ये पब्लिक डोमेन में नहीं आना चाहिए था। आईएमएफ को इस इंप्रेशन ये मिला है कि नॉन इकोनॉमिक वजूहात पेश की जा रहे हैं, इसलिए आप देखें कि किस तेजी से आईएमएफ के रेजिडेंट रिप्रेजेंटेटिव ने इस बात को कहा है कि वाज़े तौर पर गलत है। मेरा नहीं ख्याल है कि इस तरह की इशू को इस वक्त पब्लिक डोमेन में लाना चाहिए। डॉक्टर हफीज पाशा, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस ऑन न्यूज़ एज। हफ्तावार महंगाई की शरह, लेट मी रिमाइंड यू, 45.6 पर आ चुकी है। आगे कुछ रमज़ान आने जा रहा है जिसमें वैसी महंगाई एक्सपेक्टेड है। सो सूरत हाल यकीनन हमें अभी तक किसी बेहतरी की सिम जाती हुई नहीं दिखाई दे रही। लेकिन हैविंग सेड दैट, डू गिव योर फीडबैक, टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, अल्लाह हाफिज़।